جناب یا پاتلی جناب میں پیٹا دا چنگی زمینی ایک مشک لے کے چلے اور اس میں تو آدادا کی پانی لائیں گے لیکن ہاں جب ان سے مشک تو بھلی لیکن پانی خیمے میں نہ پہنچا تیر ایسا لگا پانی ایسا بہا کہ جناب بات کا دن ٹوٹ گیا اب آپ جی یا یا خدا دیکھنی میری میالا میری مدد کیجیے ہاں بس یہ آواز سننا تھے جناب عباس علیہ السلام کی لاش پی امام حسین علیہ السلام پہنچے کہا یہ عباس بتاؤ اب تمہاری کوئی وصیت ہو کہا یہ آقا ایک وصیت یہ ہے کہ میرے آنکھ میں تیر بے بس ہے اور میں آخر وقت آپ کے چہرے کا دیدار کر لوں جناب امام حسین علیہ السلام نے تیر نکالا جناب عباس نے حسین پہ ایک تدبری نظر سے دیکھا آنکھیں بند کر لی ارے اتنی جلدی کی آنکھ بند کر لی ارے حسین پہ جو مصیبت کے آثار تاری تھے عباس دیکھ کے برداشت نہ کر سکے کہ ہائے میں اس لیے پیدا ہوا تھا کہ مولا اگر کوئی مصیبت نہ آئے آج میں مصیبت آ گئی